لنگیا کہ آپ خدا لنگیا اے جانے
اس آدمی کو قبر
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس
اعتنا عنا من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في قلوب الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين دعوهم فيها سبحان الله وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله رب العالمين وأرسلنا إليك رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من دينكم ولا رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جنہ کلام پاک پڑھی ہے قرآن مجید پڑھا ہے درود پاک پڑھا ہے جو بھی ذکر اذکار کرتا ہے اپنے پیر صاحب مرشد کامل کو نے ملا کر لو دعا کرو. ماں باپ دعائیں حاجات کے بعد اذان ہوگی اس کے بعد یہاں پر نماز ادا کی جائے گی اس کے بعد لے کر آرام سے تمام آباد لنگر لے کر جائیں اور اس میں تھوڑا جو انتظامی معاملات ہیں اس کا بھی خیال رکھیں تاکہ کسی دوست کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو. آپ تمام احباب کی جو حاجات ہیں وہ اپنے دل میں رکھیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ پیش کریں. میں بھی اللہ کی بارگاہ میں دعا کے لیے آپ کا تمہا بھی بنائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی برگزیدہ اور مقدس حسین کا صدقہ ہم سب پر اپنا کرم فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری تمام معاملات کو دینی اور دنیاوی جو بھی معاملات ہیں ہم سب پر آسانی فرمائے. الحمد للہ والسلام علی سید بنا محمد اللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یا پروردگار عالم جو کلام پاک قرآن ہے جو کلام پاک قرآن پاک کلمہ طیبہ سورۃ پاک ذکر پاک جو کچھ بھی میرے لیے ہے اللہ پروردگار عالم تمام کا ثواب اور دعا کا اللہ
اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأقياء والمؤمنين من الأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونزل الرحمة وعدلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا بتوفيق الإحسان وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجاب ولقاء الله نسيب وجنة الفردوس الرحيم. يا رب العالمين اغفر لنا كل الصلاه والسلام بصفه من شافاك من دادا جان في برداد جان في نسبت والے دو جو جہاں موجود ہیں پر رجال عالم تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں یا قاضی الحاجات سب کی حاجت کو پورا فرما یا رحمت للعالمین یا رب العالمین اپنے مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ سب کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے یا پروردگار عالم جو بے اولاد ہیں ان کو نیک سارے راہ کا فرما یا پروردگار عالم جو بیمار ہیں ان کے شفا کاملہ فرما جمیع پریشان حالوں کی پریشانیاں آسانیوں میں تبدیل فرما پروردگار عالم رزق میں برکت عطا فرما رزق کی تنگیاں دور فرما یا مسبب الاسباب جو بے روزگار ہیں ان کے لیے نیک اسباب عطا فرما جس کے ہزار کے اسباب عطا فرما یا پروردگار عالم جو دو اسباب یہاں پر موجود ہیں جو لنگر کی خدمت کر رہے ہیں جس جس جگہ پہ بھی ہیں جو یہاں اپنی ڈیوٹی دے رہا ہے یا میرے مالک سب پر اپنا کرم فرما
اور سب کی اس حاضری کو اس بنتی کو قبول فرما کر اس کو دونوں جہانوں کے لیے ملک سے نواز. یا پروردگار عالم ہمارے ملک پاکستان کی خاطر نگہبانی فرما. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے لیے یہ ملک بنا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین مصطفیٰ رضوان مصطفیٰ کے نفاذ کے لیے پروردگار عالم یہاں پر جو لوگ کام کر رہے ہیں یا پروردگار عالم کی مدد فرما. تیرے پیارے پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے دین کا بول بالا ہو. مسلمانوں کی حفاظت نگہبانی فرما. مسلمان جہاں جہاں پریشان ہیں میرے مارے سب پر اپنے کرم فرما, پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما. آقا جہاں پر بھی ہے کلمہ پڑھنے والا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر ایمان رکھنے والا میرے مالک سب پر اپنے کرم فرما, سب پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما. دونوں جہاں کی نعمتوں سے نواز. یا پر بھائی میری بہن جہاں پر آگ بنائے بیٹھے ہیں میرے مالک سب کے جھولوں کو اپنی رحمت سے بھر دی. ان کی دلی نے ایک راج دلی نے ایک جو تمنائیں ہیں میرے مالک پورا فرما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل من الدنيا ونعم المسلمين. وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.